السلام عليكم. الله تعالى كي بزلور كرم كي ساعد كرتك نير خوبصورة دن کا آغاز الحمد للہ 3 دن کے بعد فائنلی اپنا انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ بحال ہو چکا ہے اور رات کو ہم نے اپنی پہلی ویڈیو جو ہے وہ بھی اپلوڈ کی ہے. انفارچونیٹلی ابھی اس پر ویوز تھوڑے کم ہیں لیکن لوگوں کو ابھی زیادہ پتہ نہیں انٹرنیٹ کا کیونکہ رات کو لیٹ سے انٹرنیٹ آن ہوا تھا. اس کے علاوہ ابھی بھی ایشو چل رہا ہے, لوڈنگ بہت زیادہ ہے, لوڈنگ اور ان لوڈنگ زیادہ کر رہا ہے اس وجہ سے شاید. بہرحال ویلکم بیک ہوئی آپ سب کا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. کر رہے اپنے مارننگ کا آغاز اور اپنا یہ اسٹوڈنٹ صبح سویرے ہوئے دو اسٹوڈنٹ صبح سویرے جو ہے وہ چارہ لے کے جا رہا ہے اپنے جانوروں کے لیے. اور یہ جو آ رہا ہے یہ والا, یہ ہمارا اسٹوڈنٹ ہے صبح سویرے, یہ آ کے اپنے جانور کے لیے چارہ لے کے جا رہا ہے. ماشاء اللہ بہت ہونہار اسٹوڈنٹ ہے یہ. الحمدللہ اپنے خان صاحب کی جو ہے وہ واپسی ہو چکی ہے. آج چھٹی کا بھی مزہ آیا اور موسم کو دیکھ کے ماشاء اللہ لاجواب بادل چھائے ہوئے ہیں. بارش کی اگر پیشگوئی ہوئی, بارش نہ بھی ہوئی نا تو موسم اے ون فینٹاسٹک چکاس. اور خان صاحب مان گئے, تسی چاہ گئے ماشاء اللہ. یونیک وار گاؤں کے خوبصورت ویو اور ساتھ میں اپنے بنڈی کو جو ہے وہ چاری کے ذریعے کام کر رہا ہے, پتہ نہیں شیک نہیں. ابھی آپ کو ایک ٹرالی دکھاتے ہیں. ہائے ہائے ماشاء اللہ, بہت سے گرمی تھی لیکن ابھی موسم ماشاء اللہ بہت زبردست ہو گیا ہے. ہوائیں شروع ہو گئی ہے اور ساتھ میں بادل بھی چھائے ہوئے ہیں. دسو نا جی تو سب سے پہلے کرتے ہیں ناشتہ. ناشتے میں بہت ٹائم بعد انڈا اور یہ بازار کی تلی ہوئی روٹی. واہ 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 واہ, آئے ہائے. رمضان سے پہلے اپنے جمبو میں کام کیا اور اس کے بعد کام نہیں کیا, بہت خراب ہو گئی. آپ آج ان شاء اللہ اس کو ٹھیک کریں گے. ہمارے بے بسی بے حسی اور ناکامی کی مین وجہ جو ہے وہ جھوٹ. میں نے صبح مصری کو کال کی 9 بجے, کیا رات کے 1 گھنٹے میں پارا ہو جاؤں گا, دو کام کے لیے سامان لینا ہے. 10 بجے کال کی, 10 منٹ لگیں گے. تقریباً آدھے گھنٹے بعد دوبارہ کال کی تو کہہ رہا تھا کہ ابھی میں بس نکل رہا ہوں. اس کے بعد یہ تقریباً اس کا 2 گھنٹے مکمل ہو گیا, ابھی تک کچھ پتہ نہیں چل رہا. ابھی دوبارہ میں نے کال کرنے کی کوشش کی, ابھی 12 سے ٹائم اوپر ہو گیا ہے تو ابھی موبائل بند. جھوٹ پہ جھوٹ, جھوٹ پہ جھوٹ. فائنلی اپنی جمبو میں کام شروع اور سب سے پہلے اس میں موبائل آئل چینج کریں گے اور یہ پرانے والے سے نکالیں گے. یہ اچھے خاصے دیکھیں کافی بلیک ہو گئے, مطلب کافی رپلی یوز ہوا ہے. الحمدللہ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد اپنی جمبو جو ہے وہ بالکل ریڈی ہو چکی ہے. اپنی جمبو میں 2 گھنٹے کام کرنے کے بعد بالکل ریڈی ہو چکی ہے اور یہ والے اشارہ جو ٹوٹا تھا یہ نیا لگا لیا ہے, باقی سیل کے لیے بالکل ریڈی ہے. اس سائٹ پہ جو ہے وہ میرے بھائی کا ہے, اس کی حالت اور اپنی جمبو کی حالت دیکھیے. اس کو دیکھ, اس کی مینٹیننس کا خیال نہیں رکھتے اس وجہ سے. اور اپنی جمبو اعلی الحمدللہ تقریباً 2 گھنٹے کام کرنے کے بعد اپنی جمبو جو ہے وہ بالکل ریڈی ہے اور بالکل نئے چمکیلا لگ رہا ہے. انشاءاللہ ارادہ ہے کہ میں 125 لوں ہونڈا کا, تو یہ پروک کرنے کا ارادہ ہے لیکن فی الحال ابھی نہیں, اس کو تھوڑے دن اور رکھیں گے. تو ابھی بہت بھوک لگی ہے, کہتے ہیں پٹاپٹ سے کھانا پھر تھوڑا رس کرتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اپنے علاقے کی انمول تو شہٹا کی آ چکی ہے مارکیٹ میں. یہ دیکھیے, وائے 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 وائے, اے ماشاء اللہ یہ خوبصورتی دیکھیے اس کے. ماشاء اللہ ابھی آپ کو دکھاتے ہیں یہاں پر بولی کس طرح ہوتی ہے. ان یہ جو ملن ہے ہمارے باغات کے, تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ ڈاٹسن اور سوزوکی بھری ہوئی آ رہی ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ, اوئے ہائے ہائے ماشاء اللہ.
شيرازي هوتيل 150 دكمان واجد لك يا ونسى لا درسة لا تنسى سوا تنسى سوا تنسى باشا واجد بين هوتيل 150 240 بيت الله واجد لك 250 لا تشرسة سوا تشرسة تشرسة باو كم بيلا سوا باچا ساڑھے چار واجد بارا دل بنسا بيلا سوا دگا دگا لے روز وہ بھی بنسا بنسا باچا لے کا ساڑھے چار سا یہ دیکھ اے ماشاءاللہ اے اے ماشاءاللہ اب یہاں پر بولی لگی گی یہ دیکھ ابھی اپنے عمران ماشاءاللہ منگنی کے بعد اور بھی چمک رہا ہے اور ابھی تو ہفتے ہفتے میں جو ہے وہ بال کاٹ رہے ہیں داڑھی بھی سیٹ کر رہے ہیں ماشاء اللہ اکیسویں صدی میں جہاں لوگ آسمان کی بلندیوں کو چھونا چاہتے ہیں جہاں لوگ دن بہ دن چاند پر جانا چاہتے ہیں وہاں پر پاکستانی کیا کر رہے ہیں نیٹ بند کر دیں اگر کوئی جلسہ وغیرہ ہو رہا ہے تو کہہ رہا ہے کہ اوپر سے نیٹ بند کر لیں اور ابھی جا رہے اپنے کام پر نکلے ہیں سامنے سے بندہ کوئی جانے پہچانا سا لگ رہا ہے جو آ رہا ہے یہ تو عمران خان ہے ہمارا اپنے عمران خان اے ارلکا رنگا جلے اے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی جلسہ وغیرہ ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ انٹرنیٹ بند کر دیں یوٹیوب بند کر دیں فیس بک بند کر دیں اس سے کچھ نہیں ہوتا اگر آپ یہ سمجھے گی کہ لوگ مطلب اس سے خاموش ہو جائیں گے ویسٹ نے بہت تنگ کیا ہے کہ لوگ اس سے خاموش ہو جائیں گے تو یہ بالکل غلط بات ہے کیونکہ لوگوں نے جو کرنا ہے جو کہنا ہے جو شیئر کرنا ہے وہ تو آلریڈی وہ کرتے تو میرے خیال سے یہ بہت ہی نہایت اسٹوپڈ آئیڈیا ہے اپنے گاؤں میں یہ ایک تھریشر ابھی جاری ہے ماشاء اللہ یہ ہمارے گاؤں کا سب سے بڑا تھریشر ہوگا یہ بھوسا کو آپ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ اسی کے ساتھ کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو کو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی ابھی اینڈ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ایک دوست نے بتایا کہ نیٹ نے کام جو ہے وہ شروع کر دیا ہے تو اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کو بھی اینڈ کریں گے انشاءاللہ آپ سے ایک نئی ویڈیو میں ملیں گے ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں عامر صلاح تک کو دیجیے اجازت اللہ حافظ